السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن نقرأ إن شاء الله تعالى في هذه الجلسة الصباحية مجلة الشرق الأوسط اليومية، ونقرأ الأخبار العالمية، هذه الأخبار من تركيا. عنوان هذا الخبر: إردوغان المعارضة تستعد لانتخابات سنة 23 و2000 من الميلاد بمزيد من الكراهية. ديمرتاش اعتبر هزيمة الرئيس التركي حتمية. نترجم بالأردية حتى يفهم الإخوان. أردوغان كه رہے ہیں رجب طيب أردوغان تركي کے صدر المعارضة يعني opposition المعارضة کہتے ہیں opposition الحزب المعارض opposition party مخالف party opposite party المعارضة تستعد لانتخابات اپوزیشن 2023 کے انتخابات کی تیاری میں مشغول ہے بمزید من الکراہیہ مزید نفرت کے ساتھ اور ديمرتاش جو ان کے مخالف ہیں انہوں نے ترکی صدر رجب طیب اردوغان کی شکست کو لازمی قرار دیا ہے آئندہ انتخابات میں ان کی شکست لازمی ہے یہ کہا ہے اعتبارہ میں نے قرار دیا ہے حتمیتاً لازمی یہ 27 دسمبر آج ہی کی خبر ہے کیا کہتے ہیں انقرہ سے آئی ہے سعید عبدالرازق نے یہ خبر بھیجی ہے صعد الرئیس التركي رجب طیب اردوغان من حملته على المعارضة التركية صعد كمان التيز كرنا باب تفعيل صعد يصعد رجب طيب أردوغان تركي صدر نے تیز کر دیا ہے من حملته اپنا حملہ اپنا اٹیک اپوزیشن پارٹی پر اپوزیشن پر اپنا حملہ ان کے خلاف اپنی مہم تیز تر کر دی ہے حملہ مہم اپوزیشن کے خلاف اپنی مہم تیز تر کر دی ہے اور رئیس ترکی ترکی صدر نے واتہمہا اور اپوزیشن پر الزام لگایا ہے بالاستعداد للانتخابات کہ اپوزیشن آئندہ انتخابات کی تیاری کر رہا ہے بکراہیت نفرت کے جذبات کے ساتھ فیما اکد الزعیم الکردی المعارض السجین صلاح الدین ديمرتاش
أن هزيمة إردوغان وحزبه في الانتخابات الرئاسية والبرلمانية المقررة في سنة 23 و2000 باتت حتمية. فيما كمان جبك دو چیزوں کو جوڑنے کے لیے آتے ہیں بینما فیما في دوران أكد الزعيم الكردي كردي رهنما قائد المعارض جو ان کے اوزیٹ ہے سجین اور جو قید کی زندگی گزار رہے ہیں قید میں بند ہیں جیل میں بند ہیں صلاح الدین دمیرتاش جن کا نام ہے انہوں نے اکدا پختہ لہجے میں کہا ہے اکدا نے پختہ کرنا پختہ لہجے میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ اردوغان اور ان کی پارٹی کی شکست صدارتی اور پارلیمانی پارلیمنٹ اور صدارتی انتخابات جو 2023 میں ہونے والے ہیں اس میں حضرت طیب اردوغان اور ان کی پارٹی کی شکست باتت حتمیتا ضروری ہو گئی ہے یعنی ان کو شکست کھانا ہی ہے آئندہ انتخابات میں وَأَنَّهُ لَوْ اِخْتِيرَ مُرَشَّحٍ تَوَافُقِيٍ لِلْمُعَارَضَ سَيَهْزِمُ اِرْدُغَان مِن دَاخِلِ السِّجن اور انہوں نے یہ کہا ہے موقت کر کے کہ اگر ان کو یعنی صلاح الدین خود کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے منتخب کر لیا گیا مرشحین امیدوار متفقہ اپوزیشن کا تو میں اردوغان کو جیل کے اندر ہی سے شکست دے دوں گا من داخل اس سے یہ کہا ہے وقال اردوغان وقال اردوغان خصومه يستعدون لانتخابات سنة 23 و2000 بكراهية أكبر مما كانت عليه في كل انتخابات سابقة. اردوغان نے کہا ہے کہ ان کے مخالف لوگ خصوم مخالف تیاری کر رہے ہیں 2023 کے انتخابات کی نفرت کے ساتھ اس سے زیادہ نفرت کے ساتھ کہ جو نفرت پرانے پچھلے سابق انتخابات میں تھی اس سے سخت نفرت کے ساتھ وہ آئندہ انتخابات کی تیاری کر مؤکدا انہوں نے ضرورت بیان کی اور ضرورت کو باور قرار دیا ضرورت کو لازمی قرار دیا ان يعد حزبه العداله والتنميه الحاكم نفسه اس بات کی ضرورت کو انہوں نے ثابت کیا ہے اکد من اکد الضروره یعنی ضرورت کو ثابت کیا ہے اس کو واضح کیا ہے کہ ان کی پارٹی جس کا نام ہے جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ یہ ترکی کی پارٹی ہے صدر اردوغان کی الحاکم جو اس وقت حکومت کر رہی ہے اور جو اقتدار کی کرسی پر فائز ہے تو وہ اپنے آپ کو تیار کرے للانتخابات آئندہ انتخابات کے لیے علی هذا الاساس اسی بنیاد پر کہ ان کی مخالف پارٹی وہ بہت زیادہ مستعد ہے وَأَضَافَ انہوں نے مزید کہا ہے اردوغان نے فی کلمت خلال الاجتماع التشاوری للحزب فی استنبول امس الاحد اپنی تقریر میں کہا ہے جو مشاورتی اجتماع میں مشاورتی نشست میں پارٹی کی جو مشاورتی نشست ہوئی تھی استنبول میں اتوار کے دن یعنی کل
उसमें उन्होंने अपनी तकरीर में कहा है يستعد خصومنا للانتخابات 23 و2000 بكراهية أكبر مما كانت عليه في الانتخابات السابقة कि हमारे मुखालिफ 2023 के इंतखाबात के लिए पिछले इंतखाबात से कई गुना ज्यादा नफरत और जोश और जज्बे के साथ तैयारी कर रहे हैं और نحن بحاجة इसलिए हमें जरूरत है इला अन नुइद्द अनफुसना कि हम अपने आप को तैयार करें वक्तन लिहादी सूरा इस सूरत हाल के मुताबिक